بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بروز بدھ 7 صفر سن 1448 ہجری، 22 جولائی سن 2026۔ بعد نماز ظہر کے بعد کی پڑھائی میں چھٹی سے پہلے کچھ دین کی باتیں کرنے کا معمول ہے۔ اللہ رب العزت ان باتوں کو اپنی بارگاہ میں شرط قبولیت عطا فرمائے، مقبولیت عطا فرمائے، اور ہم سب کے لیے پوری امت کی اصلاح کا ذریعہ بنائے، نافع بنائے۔ یہ ویڈیوز دین کی باتیں اور تلاوت قرآن مجید کی ویڈیوز اسلامی چینل قاری عبدالرحمن ملباری پر اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ آج جس موضوع پہ بات کرنے کا ارادہ ہے وہ ہے غصہ اور اس کا علاج۔ غصہ انسان کی طبیعی فطرت ہے۔ کوئی بھی غلط کام ہو رہا ہو، کوئی غلط بات اس کی طبیعت کے خلاف ہو، اس کو غصہ آ جاتا ہے۔ لیکن غصے کو جاری کس وقت کرنا ہے اور کس وقت اس غصے کو برداشت کرنا ہے، یہ بات سمجھنے کی۔ غصہ انسان کو جہاد کا موقع ہے، جنگ کا موقع ہے، کفار سے لڑائی ہو رہی ہے، اس وقت انسان کو جو غصہ آتا ہے وہ اچھی بات ہے۔ غصہ آنا چاہیے۔ جتنا آدمی کو غصہ آئے گا اتنا اس کے اندر جوش و جذبہ ابھرے گا اور وہ صحیح معنوں کے اندر لڑائی کو کر سکے گا اور کفار کی گردنوں کو اڑائے گا، ان کو جہنم واصل کرے گا۔ اس وقت غصے کو جاری کرنا چاہیے۔ دوسری بات، انسان کو جب غصہ آتا ہے اور غصہ آنا چاہیے، فرمایا کہ جب اللہ کی نافرمانی ہوتے دیکھے، اللہ کی نافرمانی کو ہوتا دیکھے تو اس کو غصہ آنا چاہیے کہ میرے اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے۔ اس وقت اگر غصہ نہ آئے تو یہ انسان نہیں، تو گدھے کی طرح، گدھے کو بھی آتا ہے، انسان کو غصہ آتا ہے لیکن موقع محل کہتے ہیں۔ اب ایک غصہ آ گیا اپنے بھائی کے اوپر، دوست کے اوپر آ گیا، کسی عزیز اقارب رشتہ داروں پر آ گیا، تو اس وقت آدمی کو غصہ جاری کرنے کے بجائے برداشت کرنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے۔ یہی حکم ہے اللہ کا۔ بات سمجھیں میری بات؟ اس سے لڑائی جھگڑے سے بچنا، سمجھیں؟ پہلوانی نہیں دکھائے، غصے کو جاری نہ کرے۔ کھڑا ہے تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہے تو لیٹ جائے، سمجھے پر؟ یا جس پہ غصہ آ رہا ہے اس کو اپنے سامنے سے ہٹا دے یا خود وہاں سے ہٹ جائے، سمجھے پر؟ اسی طریقے سے پانی پی لے تاکہ مزاج ٹھنڈا ہو جائے۔ کچھ اصولی باتیں ہیں، غصے کے اندر کوئی کام نہ کرے، کوئی کام، سمجھے؟ کیونکہ وہ کام غلط بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کے اپنی عقل ٹھکانے میں نہیں ہے۔ جب آدمی غصے میں ہوتا ہے تو عقل ٹھکانے میں نہیں ہوتی،
गाली गलौज करता है, ऊट पटांग बात करता है, लड़ाई झगड़ा करता है, बाद में जब ठंडा होता है तो इसको पता ही नहीं होता मैंने क्या किया। ऐसे ही होता है ना, बाजे दफा उसको थोड़ा बहुत पता चलता है तो वो बाद में माफी मांगता है कि भाई मैं गुस्से में था इसलिए मैंने आपको कुछ ज्यादा ही बोल दिया। तो उस ऐसे मौके के लिए ये बात है कि बाद में शर्मिंदा होने के बजाय उस वक्त अपने गुस्से पे कंट्रोल करें, और गुस्से पे कंट्रोल करना यही बहादुरी है। गुस्से को बिला वजह जारी करना और कमजोर पे जारी करना, समझे बात, ये ना अक्लमंदी है ना बहादुरी है, समझे। कुफ्फार से लड़ाई के वक्त गुस्से को जारी न करना ये बुज़दिली है, समझे। लेकिन अगर अपना मुसलमान भाई बहन है उसके ऊपर गुस्से को जारी करना ये बहादुरी नहीं है, समझे बात। इसलिए गुस्से को बर्दाश्त करने के लिए आदमी को गुस्सा आ रहा है तो पानी पी ले, उसके सामने से हट जाए या उसको हटा दे, भाई मुझे भी सो। और गुस्से में कोई काम न करे। जब इंसान की अकल ठिकाने आ जाए तो फिर उसको काम को सोच समझ के फिर करे। इसी तरीके से गुस्से में कोई फैसला न करे। बाज़ दफा आदमी गुस्से में फैसला कर जाता है, बाद में पेशेमान होता है, ऐसे ही होता है। बाद की पेशेमानी से बेहतर ये है कि उस वक्त न करें। जैसे कल मैंने आपके बताया कि गुस्से की हालत में अपनी औलाद को, शागिर्द को, अपने मुलाजिम को सजा न दें। एक तो कोई काम गुस्से की हालत में न करे, दूसरा कोई फैसला न करे। कोई भी गलत का लड़ाई झगड़े से बचे, लड़ाई झगड़ा नपुंसक। और अपने मुसलमान बहन भाइयों से लड़ाई झगड़ा करना ये कहाँ किया करना। इसलिए गुस्सा आना तो फितरी चीज है, लेकिन गुस्से को बर्दाश्त करें, सब्र करें और ये सोचें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये सब्र के ऊपर जो फजाइल हैं, इनामात हैं, उनको सोचा करें तो गुस्सा खुद ही खत्म हो। और गुस्सा क्यों आता है? गुस्से से बीमारी होती है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, समझ, डिप्रेशन में चले जाता है। तो उन बीमारियों की वजह से मामूली बात पे गुस्सा आ जाता है। मामूली भाई तूने ऐसे क्यों बोल दिया, मैं बोल दिया, अब क्यों का तो कोई जवाब है नहीं। तो बोल दिया वो बोल दिया, वो मैंने मुंह से निकाल दिया। बाद में लाख आदमी माफी मांगे कि भाई क्या कहता मैंने गुस्से की हालत में कह दिया था, वो माफ कर दे, लेकिन वो बात तो दिल पे लगती रहती है ना। इसने मुझे ऐसी बात कह दी, आपने गुस्से में कोई बात कह दी, वो भी गुस्सा हो गया, उससे लड़ाई होगी। अभी कराची में 65 साल का बूढ़ा, 65 साल का बूढ़ा घरवाली से तू मैं हो गई। एक तो जो गुस्सा कर रहा हो तो उसको जवाब नहीं दो। जवाब जब देता है आदमी तो उस वक्त उसकी अकल ठिकाने नहीं होती, वो उसको और बोलता है ना, आग को जलाने का काम करता है, छिड़काव का काम। 65 साल के बुजुर्ग ने अपनी बीवी से तू तो मैं हो गई, बात बढ़ गई, उसने उसको राड मार के अपनी बीवी को कत्ल कर दिया और खुद थाने में जाके गिरफ्तारी दी। हो गया ना बुढ़ापा खराब।
اخبار میں بھی شائع ہو گیا، چینلوں پہ بھی آ گیا، ساری دنیا کو بھی پتہ چل گیا۔ یہ کس سے ہوا؟ غصے سے ہوا نا۔ اس نے کہا مجھے غصہ آ گیا، غصہ آ گیا۔ اور اسی طریقے سے ابھی کچھ دن پہلے جو ہے، یہ بھی کچھ دن پہلے کی بات ہے، دوسرا واقعہ بھی کراچی میں، کسی بات پہ وہ باہر لڑ کے آیا کسی سے، آگے بیوی کو بھی مار دیا، بچوں کو بھی مار دیا، پیارے پیارے چھوٹے چھوٹے بچے معصوم، پوری فیملی کو مار دیا، غصے غصے اس کا آدمی غصے کو پینے کا کام نہیں کرتا، جاری کرنے کا، برداشت کرے، صبر و تحمل کرے اپنے اندر۔ اللہ رب العزت غصے پہ قابو پانے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، غصے کے ہر شر سے محفوظ فرمائے۔ یہ جسمانی روحانی دونوں بیماری ہے، اس بڑھ سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔